محمد رمضان شاللہ یہ آرم پورہ پریزڈنٹ سرسی یتھ علاقس مجھ سے پریزڈنٹ جناب تو یہ لوگ اکھ ہتھ کنہ شیت بٹالین لوگ ام بروٹ تہ لوگ اہس کم لوگ اس یہ سی واریا فائدہ مند غریبس دوا پھول کھانچ مدد کر یل تہ زن یہ امیک فائدہ گھس پریت کھانا لوگ تلن غریب لوگ گھن ات فائدہ تلن واریاہ لکن خاطر یہ ٹھیک واریاہ ٹھیک اکھ ہتھ کنہ شیت ام مزید تہ گھن اکھ ہتھ کنہ شیت بٹالین گھس بستی مز مطلب پریت کن جائے گھس اکھ کمپ لاگن مطلب غریبن یہ فائدہ غریب تہ گھن بروٹ کن مطلب ساری لوگ گھن ات کن توجہ دن کیازہ یت مز ہند مسلمان سکھ یم ساری بھائی بھائی یم ساری اہس باسان یم ملٹری وال یم ساری اہس مطلب نتیجہ کہ مدد ونکس کر ملٹری وال کار گئے الگ مطلب ہچ بدل انسانیت باغ کار انسانیت مجھ ساری اہس بروٹ کن یوان نتیجہ کہ غریبس دوا دیوان کانہہ چھ موزور آسان کانہہ چھ بی کیا آسان کانہہ چھ نیبر اگر کانسہ نیبر تہ پی ضرورت نیبر پی کانہہ بیمار چھ آسان تیوت تمس چھنہ علاج سیت پونس آسان کی اگر سہ مطلب یت سی رابطہ کر تو نتیجہ تک ہک تک تہ مدد گھت جیسا کہ آپ کو معلوم ہے یہ بھارت سرکار کے دوارا پرایوجت سیوک ایکشن پروگرام کے تحت سی آر پی ایف 179 بٹالین کے دوارا یہ میڈیکل کیمپ کا آیوجن کیا گیا ہے یہ اس کیمپ میں تقریباً 300 کے آس پاس لوگوں کے لابھانوت ہونے کی سمبھاونا ہے اور ابھی تک کے جتنے کیمپ لگے ہیں اس میں تقریباً 1500 کے آس پاس لوگ لابھانوت ہوئے ہیں یا اس سے کہیں زیادہ ہی مین مقصد ہمارا یہی ہے کہ ہم دور دراز کے علاقے میں جائیں اور لوگوں کو ضروری دوائیں مہیا کریں بہت ہی اچھا سپورٹ ملا ہے یہ حاجی صاحب ہیں آرام پورہ کے اور ان سے ہمارے جو کمپنی کمانڈر انہوں نے بات کی تھی تو ہم ان کے بھی شکر گزار ہیں کہ جو یہاں پہ ہمیں جگہ دے دیا اسکول میں تاکہ ہمارا کیمپ اچھے سے لگے اور لوگ یہاں پہ آسانی سے اپنا صلاح مشورہ کر کے اور پھر دوا بھی لے لیں سر آپ کو لگ رہا ہے کہ ہاں بالکل ہمارا مقصد ہی ہے کہ ہم دور دراز کے علاقے میں جائیں جہاں پہ جو ضرورت مند غریب لوگ ہیں جو کہ ضروری دوائیں جن کو نہیں مل پاتی ہیں تو وہاں تک ہم جائیں ڈاکٹرس ہمارے جائیں ہم وہاں ان تک پہنچیں اور ڈاکٹرس ان کا دیکھیں جو پراتھمک اپچار ہو کریں کرنے کے بعد پھر جو ضروری دوائیں ہیں اپلبدھ کریں